پڑھیے میرے ساتھ، اللہم ارحمنی بترک المعاصی ابدا ما ابقیتنی. ترجمہ ہی پڑھ لیجئے، اے میرے پیارے اللہ، جب تک تو مجھے رکھے گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرما. یہ میں نے ترجمانی کر لی ہے، یہ مضمون ترمذی میں ہے، عبداللہ ابن عباس سے یہ حدیث موجود ہے. علماء نے لکھا ہے کہ اگر کوئی آدمی یہ دعا پڑھتا رہے گا تو انشاءاللہ گناہوں سے بچنے کی توفیق ملے گی. اللہ تعالی ہم سب کو گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین.